شہدادپور انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنس ہاسپٹلس کے عملے کی جانب سے گزشتہ 3 ماہ سے تنخواہ نہ ملنے کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا، او پی ڈی کا بھی بائیکاٹ کر دیا۔ اس موقع پر دور دراز علاقوں سے آنے والے مریض شدید پریشان ہوئے، جبکہ عملے کی جانب سے کہنا تھا کہ ماہ رمضان کے دوران اور عید سے قبل انہیں تنخواہ نہ ملنے کی بنا پر گھریلو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، جبکہ ہاسپٹلس میں یہاں پر 24 گھنٹے ڈیوٹی لی جاتی ہے۔ او پی ڈی بند ہونے کی بنا پر دور دراز علاقوں سے آنے والے مریضوں نے اس موقع پر اپنی مشکلات کا اظہار کرتے ہوئے ایکس رے نکلاؤ، جا کے پرچی کاٹ کے دیے، ابھی کھڑے ہیں، ایکس رے والی آفس بند ہے ابھی۔ پھر یہ پٹی کرانا ہے سمجھا، ہونے کا پو جو ہے گیا بند پہ، اسپتال بند پہ، او پی ڈی بند پہ، ہاں ان جو احتجاج ہلے پہ کم نہ تھا کرن۔ جبکہ صوبائی حکومت کا یہ دعویٰ ہے کہ وفاق انہیں 50,000 روپے ماہوار دیتا ہے، جو تنخواہ اور پینشن کے مد میں جاتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی سندھ کے اندر مختلف محکموں کی جانب سے احتجاجی مظاہرے جاری ہیں، وجہ بتائی جا رہی ہے ان کو تنخواہ نہیں دی جا رہی۔ ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز، آپ کے فیورٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف یوٹیوب پر۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔